بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی. المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے مصطفیٰ رضاکاران کا داتا کی اس نگری میں داتا کے دیوانوں کا یہ عظیم اجتماع دیکھ کر روحانی خوشی بھی محسوس ہو رہی ہے اور دلی تسکین بھی ہے کہ اللہ عز و جل نے ان کارکنان کو، ان مصطفیٰ رضاکاران کو یہ توفیق بخشی ہے کہ خیبر سے لے کر کراچی تک آنے والے داتا کے ان مہمانوں کو یہ مصطفیٰ لنگر کھلا رہے ہیں. تو المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کا یہ سلوگن کہ مصطفیٰ لنگر پر آئیں، مصطفیٰ لنگر کھلائیں اور مصطفیٰ لنگر کھائیں، اس کے تحت المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کے رضاکاران یہاں پر خدمت خلق کے اس عظیم کام میں مصروف ہیں. میں ان کا تہ دل سے شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور میں اس چیز پہ ان کا مشکور بھی ہوں. رضاکاران کا یہ اجتماع اس بات کی دلیل ہے کہ المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی کراچی سے لے کر خیبر تک صرف اور صرف اس خدمت خلق کے کام میں ہی مصروف عمل ہے. اللہ عز و جل اس کو، اس کے اس پائے کام میں مزید برکتیں اور وسعتیں عطا فرمائے. آمین بجائے.